अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से, यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से, उनकी शान व अज़मत के हवाले से और उनकी नाराज़गी के हवाले से कि जब वो नाराज़ हुए तो उन्होंने किस तरीके से एक अल्लाह के वली की विलायत छीन ली। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वलियों के सरदार हैं और फिर कोई अल्लाह का वली उनके मुकाबले में नहीं आ सकता है। तो मैं आप सभी को बता दूं, वाक़या कुछ इस तरीके से है कि बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह एक मजलिस के अंदर दर्स दे रहे थे, बयान कर रहे थे और फिर वलियों की शान व अज़मत के बारे में आप बात कर रहे थे और साथ ही साथ आप अपने बारे में भी बता रहे थे कि अल्लाह ने आपको किस कमालात से नवाजा है, अल्लाह ने आपको कितना ज़्यादा मर्तबा अता किया है। तो जब आप मजमे के अंदर तकरीर कर रहे थे तभी अचानक उसी मजमे में एक शख्स खड़ा हुआ और वो बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह से ये बात कहने लगा कि हुज़ूर, मैंने आपकी अज़मत व शानों के बारे में सुना, लेकिन मैं उनका मुरीद हूँ कि जिनकी शान को बयां कर पाना यकीनन नामुमकिन है। यानी मैं सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुरीद हूँ और उनके जलवे जो हैं वो हर तरफ नज़र आ रहे हैं। बेशक आप अपनी जगह पर हैं, लेकिन मेरे पीर मुर्शिद की शान जो है वो लाजवाब है, उनकी शान को बयां कर पाना यकीनन नामुमकिन है। तो जैसे ही ये बात बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह ने सुनी तो फ़ौरन ही आप ये बात कहने लगे कि हाँ, गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हैं वो अपनी जगह आला मुकाम रखते हैं, लेकिन हम भी तो कुछ हैं। जैसे ही बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात कही कि हम भी कुछ हैं तो फ़ौरन ही आपकी जो विलायत थी वो छीन ली गई। और फिर हम ये बात जानते हैं कि जो अल्लाह के वली देखा करते हैं उसको हम नहीं देख सकते हैं, जो चीज़ अल्लाह के वली सुनते हैं उस चीज़ को हम नहीं सुन सकते हैं। तो उसी तरीके से बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह हर एक चीज़ को देखा करते थे, हर एक चीज़ को सुना करते थे जो एक आम इंसान नहीं सुन सकता है। लेकिन जैसे ही आपकी विलायत छीनी गई, आपको खाली खाली से महसूस होने लगा। जब आपने ज़मीन के ऊपर नज़र डाली तो आपको सिर्फ ज़मीन नज़र आती, जब आप आसमान की तरफ नज़र डालते तो सिर्फ आपको आसमान ही नज़र आता। यानी जितनी भी करामतें थी आपकी सारी करामतें छीन ली गई थी, आपकी विलायत को छीन लिया गया था। और इस चीज़ को लेकर आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और फ़ौरन ही आप चिल्लाए और आपने अपने पीर को आवाज़ दी। जैसे ही आपने अपने पीर को आवाज़ दी फ़ौरन ही आपके जो पीर थे वो जलवा फरमा हो गए। तसव्वुर कीजिए इस चीज़ को कि अभी आवाज़ ही लगाई थी कि एक पल के अंदर ही आपके जो पीर थे वो जलवा फरमा हो चुके थे। मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर तसव्वुर करने वाली बात यह है कि एक अल्लाह के वली को जब आवाज़ दी जाती है तो वो एक पल के अंदर आ जाते हैं। तो जो लोग ये बात कहते हैं कि हमारे प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सुन नहीं सकते, यानी अगर हम हिंदुस्तान के अंदर खड़े होकर सलाम पढ़ें तो उन तक आवाज़ नहीं पहुँचती है माज़अल्लाह, तो उनको इसे सबक हासिल करना चाहिए। उन्हें मालूम होना चाहिए कि जब ग़ुलामों का यह आलम है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का क्या मुकाम होगा, अल्लाह के महबूब का क्या मुकाम होगा। तो मैं आप सभी को बता दूं, बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे ही आवाज़ लगाई तो आपके जो पीर मुर्शिद थे वो जलवा फरमा हुए और फिर आपके पीर ने यह बात कही कि क्या हुआ, क्यों परेशान हो, क्यों चिल्ला रहे हो। तो इस बात के ऊपर बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात कही कि अभी तक तो सब कुछ सही था, लेकिन तभी अचानक मेरी विलायत छीन ली गई, मेरी जो करामतें थी उनको छीन लिया गया। तो ये बात सुनने के बाद आपके पीर मुर्शिद ने यह बात कही कि तुमने ऐसा क्या किया कि जिसकी वजह से तुम्हारी विलायत छीन ली गई। तो इस बात के ऊपर वो ये बात कहने लगे, मुझे इस चीज़ का तो इल्म नहीं कि मैंने ऐसा क्या किया, लेकिन हाँ, अभी एक शख्स से बात हो रही थी, वो सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की अज़मतों को बयां कर रहा था, उनकी शान को बयां कर रहा था और तभी मैंने ये बात कही थी कि हम भी तो कुछ हैं। लेकिन जैसे ही मैंने ये बात कही फ़ौरन ही मेरी जो विलायत थी उसको छीन लिया गया। हुज़ूर, मेरी जो विलायत छीनी गई है उसको लौटवा दीजिए। तो इस बात के ऊपर आपके पीर मुर्शिद ने नज़र नीचे की और फिर आप कुछ देखने लगे और फिर आपने बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह से यह बात कही कि तुम्हारी जो विलायत है वो सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने छीनी है और इस वक्त वो बहुत ही ज़्यादा जलाल में है कि मैं उनके सामने तुम्हारी बात नहीं रख सकता हूँ, क्योंकि वो जब जलाल में होते हैं तो वो मुर्दों को जला देते हैं और जिंदों को मुर्दा कर देते हैं। मैं हरगिज़ तुम्हारी बात अभी उनके सामने नहीं रख सकता हूँ, लेकिन हाँ, अगर तुम कहो तो मैं अपने पीर मुर्शिद के सामने इस बात को रख सकता हूँ। तो इस बात के ऊपर बंदा नवाज़ गैसू दराज रहमतुल्लाह अलैह के जो पीर मुर्शिद थे उन्होंने हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया यानी सरकार महबूब इलाही को आवाज़ लगाई और फिर सरकार महबूब इलाही एक पल के अंदर ही जलवा फरमा हुए और फिर आपके सामने सारी बात रखी गई। और फिर जब सरकार निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी नज़रें नीचे की और फिर जब कुछ देखा तो फिर वो भी ये बात कहने लगे कि इस वक्त सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बहुत ही ज़्यादा जलाल में है, उनके सामने अभी कोई बात नहीं रखी जा सकती है, इस वक्त मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता हूँ, लेकिन हाँ, अगर तुम कहो तो मैं अपने पीर मुर्शिद के सामने इस बात को रख सकता हूँ।
تو اس کے بعد حضرت نظام الدین اولیاء یعنی سرکار محبوب الہی نے اپنے پیر و مرشد کو آواز دی، اور اس کے بعد حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ جلوہ فرما ہوئے، اور پھر ان کے سامنے ساری بات رکھی گئی۔ لیکن جب انہوں نے بھی نظر نیچے کی اور جب دیکھا تو وہ بھی یہ بات کہنے لگے کہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ ابھی بہت ہی زیادہ جلال میں، اس وقت ان سے کچھ بھی کہنا ممکن نہیں ہے۔ اس کے بعد بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات کہی کہ اگر تم کہو تو میں یہ بات اپنے پیر و مرشد کے سامنے رکھوں، تو سبھی کی رضامندی کے بعد آپ نے اپنے پیر و مرشد کو آواز لگائی، اور پھر آپ کے جو پیر و مرشد تھے وہ جلوہ فرما ہوئے، اور پھر ساری بات ان کے سامنے رکھی گئی۔ اور پھر جب بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی پیر و مرشد کے سامنے ساری بات رکھی گئی تو انہوں نے بھی اپنی نظر نیچے کی، اور جب دور تک دیکھا تو انہیں بھی یہ بات معلوم پڑی کہ ولیوں کے سردار یعنی عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ ابھی جلال میں، تو ان سے کچھ کہہ پانے کا بھی بالکل بھی صحیح وقت نہیں ہے۔ تو اس بات کے اوپر بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے جو پیر و مرشد تھے انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ اگر تم کہو تو میں اپنے پیر و مرشد سے یہ بات کہوں۔ تو اس کے بعد بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے جو پیر و مرشد تھے انہوں نے اپنے پیر و مرشد کو آواز لگائی، اور ہم سبھی جانتے ہیں کہ ان کے پیر و مرشد کون ہیں، یعنی سلطان ہند خواجہ غیر نواز سرکار حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ جب ان کے سامنے یہ ساری بات رکھی گئی تو انہوں نے بھی اپنی نگاہیں نیچے کی، اور جب دور تک دیکھا تو انہیں بھی یہ بات معلوم پڑی کہ ابھی جو ہے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ بہت ہی زیادہ جلال میں، اس وقت ان سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے۔ ایسے وقت میں خواجہ غیر نواز سرکار نے بھی یہ بات کہی کہ اگر تم کہو تو میں اپنے پیر و مرشد کے سامنے بات کو پیش کروں۔ تو اس کے بعد خواجہ غیر نواز سرکار نے اپنے پیر و مرشد کو آواز لگائی، اور پھر آپ کے پیر و مرشد جو تھے وہ جلوہ فرما ہوئے، اور آپ نے ساری بات ان کے سامنے پیش کر دی۔ تو یہ ساری باتیں سننے کے بعد جب انہوں نے بھی اپنی نظریں دور تک دوڑائیں تو انہوں نے بھی یہی پایا کہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ جلال میں، اور پھر انہوں نے بھی یہی بات کہی کہ اس وقت ان سے کچھ کہہ پانا ناممکن، لیکن اگر تم کہو تو میں اللہ کے نبی یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے عاجزی پیش کروں، ان کے سامنے یہ گزارش رکھوں۔ تو اس بات کے اوپر جتنے بھی اللہ کے ولی تھے سبھی کے سبھی راضی ہو گئے، اور فوراً ہی آپ نے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آواز دی، اور پھر جیسی آواز دی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوہ فرما ہوئے، اور پھر آپ کے سامنے ساری بات رکھی گئی، اور پھر ہمارے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو جانتے ہی تھے کہ میرا جو لاڈلا ہے وہ بہت ہی زیادہ ابھی جلال میں، بہت ہی زیادہ غصے میں۔ پھر پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عبدالقادر جیلانی جو ہے وہ میرا بیٹا ہے، وہ میرا لاڈلا ہے، اور وہ میری کسی بات کو نہیں ٹالتا ہے، لیکن اگر مجھے اس سے کچھ بات کہنی ہوتی ہے تو میں اسے سیدھا سیدھا نہیں کہتا ہوں، یعنی اس کی ماں جو میری بیٹی ہے یعنی جو میری شہزادی ہے حضرت بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے سامنے رکھتا ہوں، اور میرے لاڈلا جو بیٹا ہے عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ کبھی اپنی ماں کی بات کو نہیں ٹالتا ہے۔ اس کے بعد پیارے آقا نے بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دی، جیسے ہی پیارے آقا نے بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دی فوراً ہی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جلوہ فرما ہوئی، اور ساری باتیں ان کے سامنے رکھی گئیں، اور فوراً ہی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے اپنے شہزادے کو آواز دی اور یہ بات کہی کہ اے بیٹے عبدالقادر جیلانی کہ جن کی تم نے ولایت چھینی ہے ان کی ولایت انہیں لوٹا دو۔ تو جیسے ہی آپ نے آواز دی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے لبیک کہا، اور یہ بات کہی کہ ماں آپ کی بات میں نے آج تک نہیں ٹالی ہے، اور آپ نے جو کہا ہر بات مانی ہے، اور پھر آپ نے کہا ہے کہ میں ولایت لوٹا دوں تو میں بندہ نواز گیسو دراز کی ولایت کو لوٹا دیتا ہوں، اور صرف ایک ہی ولایت نہیں اس کے بدلے میں ایک اور ولایت عطا کرتا ہوں، کیونکہ بندہ نواز گیسو دراز کے بارے میں آپ نے میرے سامنے بات رکھی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں جتنے بھی ولی ہیں سبھی کو ایک ہی ولایت ملی ہے، لیکن بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کو دو ولایت نصیب ہوئی ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں تصور کیجئے اس چیز کو کہ یہ کتنی بڑی سعادت والی بات ہے، کتنی بڑی خوش نصیبی والی بات ہے کہ ایک ہی جگہ پر تمام ولی آئے ہوئے تھے، محبوب خدا بھی آئے ہوئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی شہزادی بھی آئی ہوئی تھی۔ وہ جگہ کتنی زیادہ پاک اور شفاف ہو چکی ہوگی جہاں پر پیارے آقا کی آمد ہوئی ہوگی، تصور کر پانا ہمارے لیے ناممکن ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں ولیوں کا جب یہ عالم ہے تو میرے پیارے دوستوں اسی لیے ولیوں سے کبھی بغض نہ رکھنا۔ سوچیے اس چیز کو کہ اللہ کے ولی ہونے کے باوجود صرف مقابلے میں بات یہ رکھی تھی کہ میں ابھی تو کچھ ہوں، تو جیسے ہی یہ بات کہی تھی بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کی ولایت چھین لی گئی تھی۔ تو سوچیے اس چیز کو کہ اگر ہم اللہ کے ولی کو ناراض کریں گے تو اللہ کے ولی کتنا زیادہ ناراض ہوں گے، اور ویسے بھی اگر ہم اللہ کے ولی کو ناراض کرتے ہیں تو ہم نے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ناراض کر دیا، اور جب پیارے آقا کو ناراض کر دیا تو اللہ کی ناراضگی ہم نے اپنے سر مول لے لی، اور پھر دنیا اور آخرت ہماری خراب ہو جائے گی۔ اس چیز کے اوپر غور کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے اور آپ کو یہ واقعہ پسند بھی آیا ہوگا۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، اور گزارش کروں گا کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے گا تاکہ
تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔